बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इस वक्त मीडिया पे एक बड़ी खबर गर्दिश कर रही है और वो खबर ये है कि हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ स्विट्ज़रलैंड जाते जाते एकदम से उनका दौरा सऊदी अरब जो है वो कन्फर्म हो चुका है। अब ये दौरे की खबरें चल रही थी और फिर इस हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक ट्वीट भी कर दी जिसमें उन्होंने कहा कि मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान की तरफ से ईरान और अमेरिका के दरमियान करवाए जाने वाली अमन की जो सारी कोशिशें थी उस पर एतमाद का इजहार किया। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ इंतहाई अहम थी और वो थी पाकिस्तान के लिए इक्तिसादी पैकेज और मुआशी ताउन। अब जाहिर सी बात है, जंग के मामले में पाकिस्तान ने जो कुछ भी किया, बेसिकली पाकिस्तान को एक सबसे बड़ा जो खतरा था वो एक तरफ तो ये था कि पाकिस्तान की एक सरहद पे भारत, दूसरी पे अफगान तालिबान और तीसरी पे अगर मोसाद और रा आके बैठ गए तो पाकिस्तान के लिए बड़े मसले पैदा हो जाएंगे। और उसके बाद सऊदी अरब के साथ एक बड़ा दिफाई मुआहिदा जिसके अंदर सऊदी अरब पे हमला, पाकिस्तान पर हमला तस्लीम किया जाना था। अब ये सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान ने अपना काम कर दिया, लेकिन क्या पाकिस्तान अब सिर्फ और सिर्फ वक्ती रिलीफ की तरफ ही रहेगा? यानी सऊदी अरब ने $3 बिलियन पाकिस्तान के अकाउंट में जमा करवा दिए, सऊदी अरब ने $5 बिलियन जमा करवा दिए, या कोई तवील मुद्दती मंसूबा भी है? वो मंसूबा क्या है, जब मैं उसकी डिटेल आपके सामने रखूंगा तो आप हैरान रह जाएंगे। और ये भी मैं आपको बता दूं कि ये सब कुछ मोहम्मद बिन सलमान के दौरा पाकिस्तान के बाद होना है और इसीलिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मोहम्मद बिन सलमान को दौरा पाकिस्तान की दावत भी दे दी। लेकिन एक चीज़ मुझे ये समझ नहीं आ रही कि अगर ये दौरा होना है और ये होने जा रहा है तो फिर सब कुछ फ़ोन पर ही तय करने की ज़रूरत क्या थी? बहरहाल इस पर बात करते हैं, लेकिन इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप, जिनकी ज़ुबान किसी के कंट्रोल में नहीं है, यहाँ तक कि खुद उनके अपने कंट्रोल में नहीं है, वो एक महीने में 2 दफ़ा मोहम्मद बिन सलमान को बड़े ही बुरे तरीके से तनकीद का निशाना बना चुके हैं। फ्लोरिडा के अंदर उन्होंने तकरीर की थी और बहुत ही गैर महज़िब, गैर सफारती ज़ुबान इस्तेमाल की थी मोहम्मद बिन सलमान के लिए, और उस पर जितने भी आलमी सफारती हल्के थे उन्होंने नापसंदीदगी का इजहार किया। लेकिन अब फिर G7 के अंदर, जो समिट के अंदर, उन्होंने अपनी तकरीर के दौरान कह दिया कि सऊदी अरब के अंदर जो उनके अड्डे हैं उनको इस्तेमाल करने से सऊदी अरब उन्हें नहीं रोक सकता। अब ये ट्रंप क्या हासिल करना चाह रहे हैं, किस चीज़ का प्रेशर मोहम्मद बिन सलमान पे डाल रहे हैं और मोहम्मद बिन सलमान उसके मुसलसल इनकार कर रहे हैं? लेकिन एक बात याद रखिएगा, जिस तरह मिसकैलकुलेशन ईरान के मामले पे हुई है, उससे बड़ी मिसकैलकुलेशन सऊदी अरब के बारे में हो सकती है। और अगर सऊदी अरब ने फैसला कर लिया तो मैं आपको बता रहा हूं कि एक रात में अमेरिका का बंदोबस्त हो सकता है। और वो क्या होगा, जब मैं आपके सामने ये तमाम इंफॉर्मेशन रखूंगा कि किस तरह सऊदी अरब की वजह से इस वक्त अमेरिका एक आलमी ताकत के तौर पे खड़ा हुआ है, और जिस दिन वो बैसाखी निकलेगी उस दिन अमेरिका भी धड़म से नीचे आ जाएगा। अब एक बात हम देखते हैं कि कहा यह जा रहा है कि प्रोजेक्ट फ्रीडम, आपको याद होगा, एकदम से 24 घंटे के अंदर अंदर ट्रंप ने ऐलान करने के बाद फिर उसको कैंसिल कर दिया और उसके बारे में ये बताया गया कि सऊदी अरब ने अपना प्रिंस सलमान एयरबेस देने से इनकार कर दिया, यहाँ तक कि वो बल्कि अपने जहाज़ भी देने से इनकार कर दिया कि वो वहाँ से अमेरिका की सरपरस्ती में निकलें। इसके बाद फिर हमने देखा कि अमेरिका को ये प्रोजेक्ट कैंसिल करना पड़ा। और उसके बाद जो सबसे बड़ी चीज़ है, अब अक्टूबर के अंदर नेतन्याहू के इलेक्शंस हैं, मुआहिदा होने के बावजूद लेबनान पर हमले किए जा रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान मुआहिदा आज 4 बजे से हो चुका है और अब ये चलेगा। JD Vance इसराइल पर तनकीद कर चुके हैं। लेकिन इस सब के बावजूद कि इसराइल और अमेरिका की लीडरशिप एक दूसरे के आमने सामने है, इसराइल के कई मिनिस्टर्स ने ट्रंप के लिए गैर महज़िब ज़ुबान इस्तेमाल की है और अब ये इत्तेहादी तसादुम की तरफ जा रहे हैं। लेकिन उस सब के बावजूद इसराइल को अकोमोडेट करना ये अमेरिका की जिम्मेदारी है, ख़ास तौर पे अमेरिका के उन तमाम लीडरान की जो कि यहूदी लाबी की मदद से इक़्तिदार में आते हैं। अब कोशिश ये की जा रही है कि किसी भी तरीके से इब्राहीम अकॉर्ड के अंदर सऊदी अरब और उसके बाद फिर पाकिस्तान को शामिल किया जाए और इसराइल को तस्लीम किया जाए, जिससे
سعودی عرب نے واضح طور پہ انکار کر دیا ہے کہ جب تک فلسطین کا 2 ریاست کا جو فارمولہ ہے اس پر امپلیمنٹ نہیں کیا جائے گا، سعودی عرب کسی صورت بھی تسلیم نہیں کرے گا اسرائیل کو، اور نہ ہی اسرائیل کے ساتھ کوئی تعلقات بنائے گا، اور پاکستان کا بھی یہی سٹینڈ ہے۔ یہی نہیں، اس کے ساتھ ہی سعودی عرب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب وہ خود مختاری کی طرف جائے گا اور کسی ایک طاقت کا وہ محتاج نہیں رہے گا اپنے دفاع کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یو اے ای جیسے ملک کو سعودی عرب کے سامنے کھڑا کرنے والا کون ہے، یہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پیچھے سے کون سپورٹ کر رہا ہے، کون پش کر رہا ہے، کس طرح اوپیک کو توڑا جا رہا ہے، یہ ایک بڑا کھیل بن چکا ہے۔ اور سعودی عرب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب نئے اتحاد ہوں گے، نئے علاقائی طاقت کے ڈھانچے بنیں گے، سعودی عرب، قطر، ترکی، پاکستان مل کے اس کا حصہ بنیں گے اور پھر اپنے فیصلے آزاد کریں گے، اور جو دفاعی انڈسٹری ہے اس میں ایک طرح سے انویسٹ کیا جائے گا پاکستان کے ساتھ مل کے۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر محمد بن سلمان مکمل طور پہ خاموش ہیں اور وہ کوئی جواب نہیں دے رہے۔ سعودی عرب پر حملے کیے جا رہے ہیں، اب اس کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایران نے کتنے حملے کیے، پاکستان نے کس طریقے سے اس کو روکا اور کس طرح سے چیزیں مینج ہوئیں۔ اب اس کا اثر سعودی عرب پر آ چکا ہے اور سعودی عرب یہ سمجھتا ہے کہ کسی اور کی جنگ کوئی بھی بہانہ بنا کے سعودی عرب کے اوپر حملے نہ کرے، اور یہی وجہ ہے کہ نہ تو محمد بن سلمان کی طرف سے کوئی پریس کانفرنس کی گئی، نہ انٹرویو دیے گئے، نہ بین الاقوامی میڈیا پر کوئی براہ راست کسی قسم کی کوئی سپیچ نشر ہوئی، اور ایران کے خلاف بڑے فوجی اتحاد میں شامل ہونے سے بھی سعودی عرب نے انکار کر دیا۔ اور یہ ایک طرح سے خاموش سفارتکاری جو محمد بن سلمان کی ہے وہ ابھی تک چل رہی ہے، جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ وقتی طور پہ تو اس کا فائدہ ہوگا، لیکن آگے آنے والے دنوں میں تصادم پکا ہے۔ اب اگر تصادم ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا یہ میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں، لیکن اس سے پہلے سعودی عرب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جو امریکہ کی سیکیورٹی کی ضمانتیں ہیں وہ کسی بھی لحاظ سے غیر یقینی ہیں، اس کے ساتھ ہی اس کو اپنے دفاع کو خود مختار بنانا ہے۔ ساتھ میں امریکی پالیسی جو ہے اسے غیر ارادی طور پہ کسی بھی تنازع میں دھکیل دیتی ہے، اس کا اس نے سلوشن نکالنا ہے، اور امریکہ کا دباؤ اور سیاسی بیانات کو اس نے ہر لحاظ سے بائی پاس کر کے خود مختاری اور عالمی حیثیت کو مضبوط کرنا ہے، کیونکہ وہ ایک مضبوط اسلامی بلاک کا ایک طرح سے لیڈر ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ نیوم سٹی 2030 کا جو معاشی منصوبہ ہے محمد بن سلمان کا، اس سب پر عمل کرنا ہے اور چین اور روس سمیت سب پر انحصار کرنا ہے، صرف ایک پر انحصار نہیں کرنا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں وہ کہانی، وہ واقعہ جس نے سعودی عرب کو ایک مرکزی کردار دیا کہ کس طرح وہ ایک سپر پاور کی بیساکھی بن کے اس کو سپورٹ کرتا ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ 1970 کی دہائی میں جب ویتنام کی جنگ ہوئی، انتہائی اخراجات ہوئے، مہنگائی بڑھ گئی، معاشی سست روی ہو گئی، امریکہ کے اندر سیاسی بحران پیدا ہو گیا اور امریکی معیشت جو ہے وہ کمزور ہو گئی، امریکی ڈالر اپنی بنیاد کھو بیٹھا، اور ایک طرح سے عالمی طاقت جو ہے وہ اسی ڈالر کے اوپر قائم تھی۔ اب دوسری جنگ عظیم کے بعد جب ایک عالمی مالیاتی نظام قائم کیا گیا تھا جو کہ ایک معاہدے کے تحت چل رہا تھا، جس معاہدے کو برٹن ووڈز ایگریمنٹ کہا جاتا ہے، جس کے مطابق ہر $35 کے بدلے 1 اونس اپنے خزانے میں امریکہ نے رکھنا تھا۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے بڑے بڑے جو خزانے تھے سونے کے، وہ سب کے سب امریکہ میں اکٹھے ہو گئے، لیکن جب وقت گزرتا گیا، جنگیں ہوتی گئیں، اندرونی اخراجات، ترقی کے منصوبے، سرکاری اخراجات کو پورا کرنے کے لیے بڑی تعداد میں امریکہ کی طرف سے ڈالر چھاپا گیا، تو اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ فرانس نے اس کے اوپر بد اعتمادی کا اظہار کیا اور اس نے یہ کہا کہ جناب جتنے ڈالر اس وقت مارکیٹ میں گردش کر رہے ہیں اس کے مقابلے میں آپ کے پاس سونا موجود نہیں ہے، یہ پکڑیں اپنے ڈالر اور میرا سونا مجھے واپس کریں۔ جب یہ معاملہ ہوتا ہے تو پھر امریکہ کے جو سونے کے ذخائر تھے اس پر ایک شدید دباؤ آیا، اور اس وقت 15 اگست 1971 کو امریکی صدر رچرڈ نکسن نے ایک تاریخی فیصلہ کیا جسے نکسن شاک کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔
اس کے بعد ڈالر جو ہے انہوں نے سونے کو ڈالر سے الگ کر دیا، اس کو ایک فیٹ کرنسی کے طور پہ میدان میں لے آئے، ایسی کرنسی جس کے پیچھے سونے جیسی کوئی جسمانی ضمانت نہیں تھی۔ اب اس کے بعد چیزیں بہت زیادہ خراب ہوتی ہیں، ڈالر پر بد اعتمادی پیدا ہو جاتی ہے، اور اسی دوران ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 1973 میں عرب اسرائیل جنگ ہوتی ہے، تیل کی پیداوار کم کر دی جاتی ہے، عرب ممالک کی طرف سے مغرب کو تیل کی سپلائی روک دی جاتی ہے اور پوری دنیا ہل جاتی ہے۔ اس وقت امریکہ کو یہ پتا چلا کہ انرجی کے بغیر کوئی بھی دنیا کا ملک ترقی نہیں کر سکتا، جو عالمی معاشی نظام کا پہیہ ہے وہ صرف اور صرف توانائی کے سر پہ چل رہا ہے، اور دنیا کے تمام ممالک کو یہ توانائی چاہیے، اور اس توانائی کو اگر ڈالر سے منسلک کر دیا جائے تو پھر یہاں پہ معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ 1974 میں امریکی وزیر خزانہ ولیم سائمن نے ایک طرح سے سعودی عرب کا دورہ کیا، وہاں پہ تمام تر معاملات طے کیے، ایک تاریخی سمجھوتا ہوا، اور اس تاریخی سمجھوتے کے مطابق سعودی عرب نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اب تیل ڈالر میں فروخت کرے گا۔ اب جب ڈالر میں تیل فروخت ہونے لگا تو پھر تمام دنیا کے ممالک جن کو پٹرول چاہیے تھا، اور آج کس کو پٹرول نہیں چاہیے، یہ آبنائے حمز کے بند ہونے سے ہر شخص کو پتہ چل چکا ہے، تو انہوں نے ڈالر اپنے خزانے میں رکھنا شروع کر دیے، اور جس کی وجہ سے یہ تمام تر ڈالر ان کے خزانے میں آتے تھے، وہاں سے وہ تیل خریدتے تھے۔ سعودی عرب وہ تیل جو بیچتا تھا اور جو ڈالر آتے تھے وہ واپس ری انویسٹ کرتا تھا امریکہ میں، تو پھر جو ڈالر چھاپ کے امریکہ سے نکلتا تھا وہ گھوم کے واپس امریکہ کے مالیاتی نظام میں چلا جاتا تھا، اور اس کے نتیجے میں ہم نے یہ دیکھا کہ امریکی ڈالر جو ہے وہ ایک مضبوط کرنسی بن گئی، پوری دنیا کا انحصار اس ڈالر کے اوپر آ گیا، اور ری انویسٹ بھی سارے کا سارا اربوں کا پیسہ وہیں امریکہ میں ہونے لگا، اور اس سے امریکہ کو ایک ناقابل یقین فائدہ ہوا۔ اب ٹرمپ تو ظاہر سی بات ہے غلط بریفنگ، پہلے بھی انہوں نے نیتن یاہو اور موساد سے لے کے ایران پر اٹیک کر دیا، تو اس طرح کے وہ کئی کام کیے جا رہے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ اس وقت سپر پاور کی جو بڑی بیساکھی تھی وہ سعودی عرب کا پیٹرو ڈالر تھا، اور آج اگر چائنا کوشش کر رہا ہے کہ پیٹرو یوان کے اندر یہ تبدیل ہو جائے تو ڈالر دھڑم سے نیچے گر جائے گا، تو اس کے بعد پھر ٹرمپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے ہر بل کے اندر انگلی نہیں دینی ہوتی، کہیں نہ کہیں سے سانپ بھی نکل آتا ہے، اور ابھی تازہ ایران کے بل سے ایک سانپ نکلا ہے، سعودی عرب کو ابھی آپ کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اور مجھے یہ آپ کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ اگر امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو پاکستان کہاں کھڑا ہوگا۔ بہرحال اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے طویل مدتی معاہدے ہونے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ $10 بلین کا ایک معاہدہ پاکستان کرنا چاہتا ہے گوادر میں ریفائنری کے حوالے سے۔ اس کے اوپر کئی سال پہلے جو ہیں وہ تمام تر چیزیں بن چکی ہیں جو کہ اس منصوبے کو شروع کرنے کے لیے چاہیے۔ 2019 میں محمد بن سلمان کے اعلان کردہ $20 بلین کی جو سرمایہ کاری پیکج تھا یہ اس کا حصہ ہے، اور اب بہت جلد یہ ہونے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان یہ چاہتا ہے کہ اسٹریٹجک کے آئل ریزروز کی پیشکش کی گئی سعودی عرب کو، اور اب ایران کے ساتھ بھی وہ یہ کرنے جا رہا ہے کہ ان کا تمام تر آئل، تمام تر تو نہیں، ایک بڑی تعداد میں آئل یہیں ریفائنریوں کے اندر ریفائن ہو، یہاں پہ سٹور کیا جائے، اور اگر آبنائے حمز کے اندر کوئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں تو ایک بڑے عرصے تک پاکستان سے تیل کی تجارت ہو اور پوری دنیا کو تیل کی سپلائی کی جائے، اور اسی دوران پاکستان اپنی تیل کی ضروریات بھی پوری کرے۔ جس طرح انڈیا کے ساتھ جنگ ہو جاتی ہے، کوئی مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں تو پاکستان کو تیل کے ذخائر ایک مہینے، اس دفعہ تو ہمیں ایسے لگا کہ ہمارے پاس صرف ہفتے کے ذخائر ہوتے ہیں، ایک مہینے کے ذخائر بھی نہیں ہوتے، کیونکہ ہمیں 10ویں دن ہی قیمت بڑھانی پڑ گئی۔ اس کے ساتھ ہی کراچی پورٹ کے اندر میری ٹائم بزنس 140 ایکڑ کا ساحلی زمین پر میری ٹائم بزنس ڈسٹرکٹ کے قیام کے لیے ایک مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو چکے ہیں۔ وہاں پہ چاہے ایل پی جی ہو، ایل این جی ہو، پیٹرو کیمیکل کمپلیکس ہوں، آئل سٹوریج ہو، صنعتی یونٹس ہوں، زونز ہوں، ہر طرح کی سرمایہ کاری کی دعوت دی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہی بندرگاہوں پہ شپنگ اور لاجسٹک کے مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ دبئی کے مقابلے میں سعودی عرب ایک بڑا
बंदरगाहों का जाल बिछाने जा रहा है, तो जाहिर सी बात है फिर सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान का ही होगा, चाहे वो बहर अहमर से आएँ, चाहे वो गल्फ़ पर्शियन गल्फ़ से आएँ, तो वहाँ सबसे जो भी तिजारत होगी वो कराची और बंदरगाह की जो पोर्ट्स है वहाँ पे होगी। उसमें कराची पोर्ट भी है, पोर्ट कासिम भी है, गवादर पोर्ट भी है, पाकिस्तान जो शिपिंग कॉरपोरेशन है, नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन, कुरंगी फिश हार्बर, इस समेत बहुत सी ऐसी जगहें हैं जहाँ पे फ्लोटिंग डॉक, कार्गो टर्मिनल्स, इनर्जी सिटी, शिपिंग फ्लैट की तो सी हर कुछ करने की प्लानिंग जो है वो इस हवाले से की जा रही है। और इसके साथ ही मोटरवेज के अंदर भी इन्वेस्टमेंट का कहा जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि जनाब आपने तो विजन 2030 के तहत बहुत कुछ करना है, तो हम आपको मशरिक़ वुस्ता को सेंट्रल एशिया तक रसाई के लिए पाकिस्तान का सी पैक फराम करते हैं, आप आएँ यहाँ पे इन्वेस्ट करें, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएं। कतर भी इसके अंदर इन्वेस्ट करने जा रहा है, तो फिर ये मामला जो है बहुत बेहतर हो जाएगा पाकिस्तान के लिए। हमने मोटरवेज के लिए उनको 3 बड़े मंसूबों के लिए कहा है। एक, उनको हमने कहा है कि जी आप M6 के अंदर जो सक्खर से हैदराबाद तक है, फिर M10 जो कि कराची पोर्ट पे है, कराची पोर्ट के लिए है, दूसरी M13 जो कि खारियां से रावलपिंडी है, इसमें इन्वेस्ट करने की हमने दावत दी है। और साथ में हमने रिकोडिक के अपने 15% शेयर्स उनको बेचने का की ऑफ़र की है। आपको पता है $100 बिलियन का ये मंसूबा है, $15 बिलियन पाकिस्तान के पास आते हैं एकदम से, तो काफ़ी मामलात पाकिस्तान के बेहतर हो जाएंगे। और इसके लिए SIFC का क़याम, आपको पता है ब्यूरोक्रेसी के तमाम तर हर्डल्स, पॉलिसियों का तसलसल और उस तरह की चीज़ों के लिए इस दफ्तर को इस्तेमाल किया जा रहा है। अब हम ये देख रहे हैं कि चीज़ें बड़ी तेज़ी के साथ आगे जा रही हैं और उम्मीद की जा सकती है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ बहुत जल्द सऊदी अरब का दौरा करेंगे और पाकिस्तान के लिए इसमें बहुत सी अच्छी खबरें होंगी। और ट्रंप के लिए मेरी एक नसीहत है कि अभी आपने ईरान से नाकाबिले एक ये कह सकते हैं कि तारीख़ी शिकस्त का सामना किया। जिस तरीके से आपको ईरान ने आपने हम बंद करके लिटा लिटा के मारा है, अब ये दूसरा पंगा आपको अभी फ़िलहाल लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी फ़िलहाल आप अपने मिड टर्म इलेक्शन की परवाह करें, आप नेतन्याहू को जितवाने की प्लानिंग मत करें, क्योंकि ये मामला अब जब आप रेड लाइन क्रॉस करने की कोशिश करते हैं तो फिर कोई भी दीवार से लगने के बाद मज़ीद पीछे नहीं हो सकता, फिर वो आगे ही आता है और वो फिर आपको पुश करता है। इस हवाले से आपको अपडेट करते रहेंगे। अभी तक के लिए इतना ही, आइंदा तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।